मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक जगह फरमाया, हमने इंसान और जिन्नात को पैदा किया अपनी इबादत के लिए। एक जगह अल्लाह ने फरमाया लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, हमने इसलिए पैदा किया कि हम देखना चाहते हैं कौन अच्छा अमल करता है, कौन बुरा अमल करता है। अब एक जगह अल्लाह फरमाते हैं मैंने सिर्फ इसलिए पैदा किया मेरी इबादत करें। दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं मैंने सिर्फ इसलिए पैदा किया देखना चाहता हूँ कौन अच्छा और कौन बुरा। तीसरी जगह अल्लाह ने फरमाया इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, मैंने सिर्फ इसलिए पैदा किया मैं देखना चाहता हूँ कौन शुक्र करेगा और कौन नाशुक्रा बनेगा। एक जगह अल्लाह ने फरमाया पैदा किया इस्लाम में मुकम्मल दाखिल हो जाओ, असल हुक्म यही है। तो इससे पता चलता है भाई ये असल में एक ही हुक्म है जिसको मुख्तलिफ अंदाज से बयान किया जा रहा है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने बनाया इसलिए मेरी इबादत करें, मेरी गुलामी करें। अच्छा, अल्लाह ताला ने जो हमें अहकाम दिए हैं, जो ऑर्डर्स दिए हैं, उसूल फ़िक़ह में इस पे बड़ी बहस होती है कि जितने भी अल्लाह के अहकाम हैं ना, जो ऑर्डर्स हैं अल्लाह ताला के, क्योंकि अल्लाह ताला हिकमत वाली ज़ात है, हकीम है, तो जब कोई हिकमत वाली ज़ात होती है तो वो ऑर्डर्स जो दिए जाते हैं वो फजूल नहीं होते, उसमें कोई फ़ायदा होता है। वीडियो नहीं बनाइएगा, जैसे हमने ऑर्डर दिया ना इसमें कोई हिकमत है। निकाह की वीडियो बना सकते हैं, बयान की ना बनाया करें, ठीक है ना। तो जितने भी अल्लाह ताला ने ऑर्डर्स हमें दिए हैं उनमें कोई ना कोई हिकमत छुपी हुई है। आपको पता है यूनाइटेड नेशन ने भी जब कानून साजी की है मुख्तलिफ मुल्कों के लिए तो उनके पेश नज़र भी कोई हिकमतें क्या ख्याल होती हैं कि नहीं होती। यानी उनका दावा ये होता है कि हम ये जो कानून बना रहे हैं ये इंसानियत के भले के लिए, और कुछ बेसिक उसूल होते हैं जिन उसूलों को सामने रखकर अहकाम बनाए जाते हैं, कानून बनाया जाता है। जब कोई स्टेट और रियासत असम्बली में कोई कानून पास करती है, कोई लॉस बनाए जाते हैं, उन कवानीन के पीछे भी दावा क्या होता है, भाई ये अपने लोगों के फ़ायदे के लिए बनाए जा रहे हैं। आपने दुनिया में कोई ऐसा कानून देखा कि हुकूमत कानून पास कर रही है, लोग पूछते हैं कि क्यों? गवर्नमेंट का ये लोगों को बेड़ा गर्क करने के लिए हो रहा है, ये हम कानून पास कर रहे हैं ताकि लोगों का बेड़ा बोलो गर्क हो। लेबल सब अच्छे ही लगाते हैं। फिरौन भी जो कानून बनाता था कि बनी इसराइल के बच्चों को कत्ल कर दो, हजारों बच्चे मरवा दिए उसने, कत्ल करवा दिए। तो उसके पीछे क्या दावा था? भाई बात यह है कि स्टेट को खतरा है, स्टेट को खतरा है, इन बच्चों में एक बच्चा पैदा होगा जो मेरी हुकूमत खत्म कर देगा, तो स्टेट लिहाजा सबको क्या कर दो, हजारों बच्चे माओ की हाथ, जिनका कोई जुर्म ही नहीं है। तो इससे हमें एक बात पता चलती है, जो भी कानून बनाने वाले होते हैं, कानून साज होते हैं, उनका दावा बहरहाल यही होता है कि हम इंसानियत के फायदे के लिए काम कर रहे हैं, चाहे वो उस दावे पे पूरा उतरे या पूरा ना उतरे। वो उतरे ना उतरे एक अलग बात है। अब 3 तरह के कानून साज हैं दुनिया में जो कानून बनाते हैं। नंबर 1, जालिम लोग, जो दावा तो ये करते हैं कि हम इंसानियत की भलाई के लिए कानून बना रहे हैं, लेकिन असल में इंसानियत की भलाई पेशे नजर नहीं होती, मकसद चंद लोगों का मफाद होता है। जैसे फिरौन के यहाँ कानून था, बनी इसराइल के यहाँ कोई बच्चा पैदा होगा माँ की गोद से छीन के उसको ज़बह कर दिया जाएगा। युज़ब्बिहु अबनाअहुम, लड़का पैदा हो, अगर लड़की पैदा हो फिर नहीं, लड़का जो पैदा होगा उसको माँ की गोद से छीन के ज़बह कर दिया जाएगा। लड़कों को क्यों कत्ल किया जा रहा है, लड़कियों को क्यों कत्ल नहीं किया जा रहा? इसलिए कि सारी दुनिया में ये बात मुसल्लम है कि ताकत मर्दों के पास होती है, ख़वातीन हमेशा से कमज़ोर होती हैं। क़यामत की अलामात में से है ना कि अन्तलिदल अमतु रब्बतहा, बांदी अपने आका को जनेगी। यानी होता तो है कि माँ हुकूमत करती है ना बेटों पे, उल्टा हो जाएगा कि बेटे हुकूमत करेंगे माँ पे।
یعنی بیٹا پہلے پیدا ہوگا, باپ بعد میں پیدا ہوگا. آج کل گھروں کے سربراہ باپ نہیں رہے ہیں, گھروں کے سربراہ بیٹے ہیں. باپ بیٹے کا خیال کر رہا ہوتا ہے کہ کوئی ایسی بات نہ کہہ دوں جس سے میرے بیٹے پہ کی طبیعت پہ کوئی چیز گنا نہ گزر جائے. تو اس لیے باپ آج کل بعد میں پیدا ہو رہے ہیں, بیٹا پہلے پیدا ہو رہا ہے. الٹا ہو گیا سیٹ اپ. تو قیامت میں ہر چیز الٹی ہونا شروع ہو جائے گی, قرب قیامت میں, تبھی تو قیامت آئے گی. تو انہیں الٹی ہونے میں یہ بھی ہے کہ عورت کی سربراہی, عورت کمزور ہے لیکن سربراہ کون ہوگا؟ بولو, عورت. ہیومن رائٹس کے نام پہ خواتین کو بیوقوف بنایا جائے گا. رائٹس کے تو ہم بھی قائل ہیں بھائی, عورتوں کو حقوق ملنے چاہیے جو حقوق ہیں, لیکن رائٹس کے نام پہ ہو کیا رہا ہے؟ مردوں کے حقوق چھینے جا رہے ہیں. گھر کا سربراہ کس کو بنا دیا بھائی؟ خواتین کو. مردوں کا رو بھی ختم. اس سے مرد کا تو بیڑا غرق ہوگا, عورت کا بھی بیڑا غرق ہوگا, ہو رہا ہے. تو حالانکہ طاقتور کو سربراہ بننا چاہیے نا. کوئی حکومت کمزور ہو, مجھے ایک بات بتاؤ, وہ ملک چل سکتا ہے؟ کرپٹ حکومت ہو چل سکے گا, کمزور حکومت چاہے نیک بھی ہو پھر بھی نہیں چل سکتا. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ ہے, یہ یاد کر لیں. ٹاپک نہیں ہے لیکن ٹاپک سے میں دائیں بائیں قیام طعام کے لیے ہٹتا رہتا ہوں. کمزور حکومت ہو, نیک ہو, نہیں چلے گی. کیونکہ جب حاکم کے پاس پاور ہی نہیں ہے, وہ اپنی بات جب آرڈر دے تو منوا ہی نہیں سکتا, تو ملک میں بغاوتیں اور کوئی لا اینڈ آرڈر ہوگا ملک کے اندر؟ ہر شخص حاکم وقت کی بات کو لے کے ڈسکشن کرے گا, یہ آرڈر صحیح ہے غلط ہے. تو آرڈر تو گیا, صحیح ہے نا, آرڈر گیا تیل لینے. وہ ایک ٹک ٹاک پہ کسی نے کوئی چٹکلا بھیجا کہ وہ ماں اپنے بیٹے سے کہہ رہی ابا کہاں ہے؟ اس نے کہا ابو گئے تیل لینے. ماں نے غصہ آیا, تھپڑ لگایا, تجھے باپ کا احترام نہیں ہے. پتہ چلا وہ سرسوں کا تیل لینے گیا تھا بیچارہ, تیل لے کے آ رہا تھا. تو کہہ رہا میں بھید بھی تھوڑی کرتا, واقعی وہ تیل لینے گئے ہوئے تھے. خیر, کچھ فارغ لوگ ہیں جو ٹک ٹاک پہ یہی کام کر رہے ہیں بیٹھ کے. پتہ نہیں کہاں سے دماغ آتا ہے, چیزیں بنا رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے. فراغت بھی اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے, بشرطے کہ صحیح استعمال ہو جائے. خیر, تو ان تلد الامۃ ربتہا, باندی کیا جنے گی؟ اپنے آقا کو جنے گی. تو یہ ساری دنیا میں ہمیشہ سے ایک بات مسلم ہے کہ عورت کمزور ہے. یہ بات خواتین بھی مانتی ہیں, زبان سے اقرار نہیں کرتی. بھائی جب کمزور ہو تو حاکم طاقتور ہوتا ہے. کمزور کو حاکم بنائیں گے تو چلے گی نہیں اس کی, سوائے لڑائی جھگڑوں کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. جس گھر میں عورت کی حکومت ہے, مرد بیکار ہیں وہاں پہ, تو وہاں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں, وہاں کوئی فیصلہ ہی نہیں ہو پاتا. کیونکہ مرد کو اللہ نے طاقتور بنایا ہے تو اس کے دل میں احساس رہتا ہے کہ میں آدمی کس بات کا ہوں بھائی, میں اگر میری گھر میں چلنی نہیں ہے تو طلاقیں ہوں گی, گھر ٹوٹیں گے, بچے باغی ہوں گے. یہ ہو رہا ہے مارکیٹ میں. آدمی کا نالائق ہونا اتنا برا نہیں ہے جتنا کمزور ہونا برا ہے. بہت گہری بات کی ہے ہم سب کے بارے میں. ہم سب نالائق شوہر شمار ہوتے ہیں نا. نالائق ہونا مرد کا یہ بھی برا ہے, اتنا برا نہیں ہے جتنا یہ زیادہ برا ہے کہ آدمی ہو اور گھر میں اس کی چلتی نہ ہو. اس سے گھر کا بیڑا غرق. نالائق ہو کے بھی کنٹرول ہوگا نا تو گھر چل جائے گا. لائق ہو اور کنٹرول نہ ہو, ایسے لائق کا کیا کرنا ہے بھائی. بہت نیک شوہروں کو جانتا ہوں, بیڑا ہی غرق کر دیا گھر کا انہوں نے. جی حضوری میں بیڑا کیا کر دیا؟ غرق کر دیا. ٹارزن نہیں بن جانا اب جا کے چنگیز خان کی طرح تلوار لے کے جا رہے, ارطغرل بن گئے. تو خیر, اور اللہ نے بعض خواتین کو بڑی عقل دی ہے. آج کل بعض خواتین اس بات کو سوشل میڈیا پہ اجاگر کر رہی ہیں کہ گھروں میں مردوں کا کنٹرول ہونا چاہیے. وہ عورت, لیکن وہ اللہ نے کھوپڑی دی ہے ان کو, وہ خود اس بات کو پروموٹ کر رہی ہیں کہ بھائی گھر میں کنٹرول کس کا ہونا چاہیے؟ آدمی کا. عورت ہو کے وہ کہہ رہی ہیں. اور میں بھی ایسی خواتین سے مل جو بڑی لبرل قسم کی خواتین سمجھی جاتی ہیں. بعض میٹنگز میں ملاقاتیں ہوئی جو بڑی ماڈرن خواتین سمجھی جاتی ہیں, وہ مجھے اپریشیٹ کر رہی تھی کہ یار یہ جو آپ بات کرتے ہو نا کہ گھر میں مرد کی حکومت ہونی چاہیے, 100% درست ہے.
کہہ رہی ہیں جن گھروں میں مردوں کی حکومت نہ ہو, کنٹرول نہ ہو, ان گھروں کا بیڑا غرق ہوتا ہے. ہو رہا ہے یہ. خیر, ہم بھی یہاں بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں, گھر میں یہ بات یہاں بیٹھ کے آپس میں سب کر سکتے ہیں ایسی باتیں. خیر,